पाकिस्तान में इस वक्त गिरफ्तारियों का मौसम शुरू हो चुका है। पीडीएम की इस गवर्नमेंट में लोग हजारों की तादाद में सड़कों पर हथकड़ियां पहने निकल आए हैं, हाथों में जंजीर पहने सड़कों पर निकल आए अपनी गिरफ्तारियां देने के लिए। नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख में आज ऐसे मनाजिर देखे गए जो इससे पहले, यानी जब से पाकिस्तान आजाद हुआ तब से अब तक ऐसे मनाजिर इससे पहले अक्सपंद नहीं किए गए। एक आपको इसके अलावा तस्वीर भी दिखाएंगे, उस तस्वीर में भी आपको दिखाएंगे कि इन गिरफ्तारियों की वजह से किन किन हलकों में बेचैनी फैली है, वो भी आप तक पहुंचाएंगे। मैं हूं सकलैन हम्माना, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, आज तारीख रकम हो चुकी है, 22 फरवरी का दिन था आज, और आज ही के दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गिरफ्तारियों का ऐलान कर रखा था। खसूसन इमरान खान साहब ने जेल भरो तहरीक का ऐलान किया था और आज उसको अमली जामा पहना दिया गया। एक मरतबा एक वक्त था कि यूं लग रहा था, या पीडीएम ये समझ रही थी कि शायद खान साहब की वजह से लोग नहीं निकलेंगे, इसलिए बार बार खान साहब को टेस्ट किया जाता रहा। मरियम नवाज की जानिब से भी जब उन्होंने सलीम साफी को इंटरव्यू दिया तो उसमें उनका कहना था कि इमरान खान को चाहिए, कुछ लोग हैं जो अदलिया का अदालतों का रुख नहीं करते, अदालतों से राह फरार इख्तियार करते हैं। हालांकि वो कहना या सुनवाना तो उस वक्त इमरान खान को चाह रही थी, लेकिन दर पर्दा उस वक्त डायरेक्ट निशाना नवाज शरीफ बन रहे थे। बहरहाल, मरियम नवाज के इस बयान के बाद, या जिस तरह से अदलिया की जानिब से लाहौर कोर्ट की जानिब से बार बार इमरान खान को तलब किया गया, तो इमरान खान जब बाहर निकले कोर्ट पहुंचने के लिए तो नाज़रीन लाखों का समंदर उमड़ आया था लोगों का, जो उस वक्त खान साहब को प्रोटेक्ट करने के लिए वहां पर मौजूद थे। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने 22 फरवरी की डेट दे रखी थी जेल भरो तहरीक, और आज उसका पहला दिन था। आज नाजरीन चश्मे फलक ने देखा कि तकरीबन लाहौर सारा उमड़ आया था, हाथों में जंजीरें पहने लाहौरी निकल आए थे बाहर और अपनी गिरफ्तारियां देने के लिए बाहर लोग निकले थे। आज सबसे पहले गिरफ्तारियों का आगाज जो किया गया वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की जानिब से किया गया। खसूसन शाह महमूद कुरैशी, उन्होंने पहली अपनी गिरफ्तारी दी। उसके बाद दीगर भी उनके साथ, असद उमर उनके साथ शामिल थे, इजाज चौधरी उनके साथ शामिल थे, उमर सरफराज चीमा उनके साथ शामिल थे। जबकि आजम स्वाति, नाजरीन ये बड़ी हैरान कुन बात है कि आजम स्वाति भी उनके साथ शामिल थे। हालांकि आजम स्वाति कुछ चंद दिन पहले, जब कुछ ही अरसा अभी गुजरा है जब उन्हें गिरफ्तार किया गया, और उसके बाद एक बाद में वीडियो भी एक लीक की गई जिस पर आजम स्वाति काफी हमें गुस्से में नजर आए, काफी जज्बाती हमें नजर आए। मनाजिर ऐसे देखने को मिले जब इवन उनको रोते हुए भी देखा गया मीडिया पर, बाकायदा वो रो रहे थे और अपने निशानात दिखा रहे थे जहां पर उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया गया था। तो आज ये इन लोगों ने गिरफ्तारियां दी हैं। हमाद अजहर भी, इवन वो भी गिरफ्तारी देने के लिए आए। जब वैन में, प्रिजनर वैन में जब जगह ना बची तो हमाद अजहर अपने दीगर साथियों के हमरा नाज़रीन प्रिजन वैन की छत पर चढ़ गए, और ना सिर्फ हमाद अजहर बल्कि दीगर भी कई ऐसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स आज ऐसे थे जो प्रिजन वैन चूंकि भर गई थी तो उसके बाद उनकी छत पर चढ़कर जेलों तक पहुंचने में कामयाब हो पाए। तो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसे अपनी पहली कामयाबी तस्वुर कर रही है, और खसूसन पीडीएम के लिए ये एक बड़ा मुश्किल वक्त है इस वक्त, क्योंकि जेल भरो तहरीक नाज़रीन कभी भी आसान नहीं रही है, कोई भी गवर्नमेंट हो। ये कोई पहली मर्तबा नहीं आपको ये तहरीक नजर आ रही, इससे पहले भी तहरीकें ऐसी चलती हुई नजर आई हैं, लेकिन इतनी इस तादाद में लोगों का निकलना, गिरफ्तारियां देना, ये तारीख ने पहली मर्तबा देखा है। तारीख ने पहली मर्तबा देखा कि जो शख्स यानी लीडर अभी तक अपने घर में मौजूद है, लीडर की सिर्फ और सिर्फ एक कॉल पर लोग जेलों में जाने के लिए तैयार हैं, उनके दीगर रहनुमा जेलों में जाने के लिए तैयार हैं। नाज़रीन, यहाँ पर एक और भी तारीख रकम होने जा रही है, वो ये कि बाबर अवान जो इस वक्त कानूनी टीम का हिस्सा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जितने भी केसेस हो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, या इमरान खान पर जिस तरह से अब केसेस को 70 से ज्यादा तो उन पर एफआईआर दर्ज हुई, या जो केसेस उन पर जारी हैं, तो बाबर अवान ही है जो इन तमाम केसेस को इस वक्त लीड कर रहे हैं, और इन तमाम केसेस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, चाहे चाहे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हो, वहां पर हमें डील करते हुए नजर आते हैं। तो बाबर अवान की जानिब से आज एक बड़ा फैसला सामने आया है। उन्होंने भी कहा है कि वो भी इस जेल भरो तहरीक में अपनी गिरफ्तारी देंगे। नाज़रीन, ये अपनी नौयत का पहला मामला है जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर एडवोकेट अपनी गिरफ्तारी देंगे। हालांकि इससे पहले तारीख ने कभी नहीं देखा कि सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट इससे पहले गिरफ्तार हुए हों और खुद उन्होंने गिरफ्तारी दी हो। बहरहाल, आज जो लाहौर के मनाजिर हैं उनकी अगर बात करें तो आज काफी नाजरीन ऐसा लग रहा था जो पंजाब पुलिस भी बड़ा ताउन कर रही थी, कोई लाठीचार्ज वहां पर नजर नहीं आया, कोई शेलिंग वहां पर नजर नहीं आई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स थे वो भी बड़े इत्मीनान के साथ वहां पर मौजूद थे, उनकी तरफ से भी कोई रद्द अमल शो नहीं किया गया, पुलिस की जानिब से भी कोई रद्द अमल शो नहीं किया गया। इवन पुलिस की जानिब से ऐलानात किया गया कि जो जो लोग गिरफ्तार होना चाहते हैं, अपनी गिरफ्तारी देना चाहते हैं, उनके लिए प्रिजन वैन मौजूद है, वो आए और प्रिजन वैन में यहाँ पर खुद ही बैठ जाएं। और उसके बाद प्रिजन वैन भरी, जिस तरह से लोग मैंने बताया आपको कि उसकी छतों पर मौजूद थे। नाज़रीन, आपको शायद
ایسا لگتا ہو کہ یہ گرفتاریاں کہ کوئی بھی شخص اس طرح سے جا کر گرفتاری دے سکتا ہے، تو یہ کبھی بھی آسان نہیں رہی۔ بہرحال ان کی طرف سے ناظرین ایک شیڈیول بھی آ چکا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کہ کس کس دن کس جگہ پر گرفتاریاں لوگ دیں گے، اپنے تئیں لوگ نکلیں گے اور گرفتاریاں دیں گے، وہ شیڈول بھی آپ تک پہنچاتے ہیں۔ آج چونکہ لاہور میں 22 فروری تھی، 22 شاید اس وقت میرا ولاگ آپ یا تو لیٹ سن رہے ہوں گے، 22 فروری سے لاہور میں آغاز کر دیا گیا ہے۔ اب 23 فروری پشاور میں، یعنی کل کا دن جو ہوگا 23 فروری، کل پشاور میں گرفتاریاں دی جائیں گی۔ اور آپ سب جانتے ہیں کہ کے پی کے لوگ اس وقت خان صاحب کے لیے کتنے جذبات رکھتے ہیں۔ ایمن کے خان صاحب نے آج خود ایک خطاب کیا، اس خطاب میں بھی ان کا یہی کہنا تھا کہ بار بار انہیں کے پی کے لوگ یا کے پی کے کی جانب سے فورس کیا جا رہا ہے کہ وہ کے پی کے کی ڈیٹ کا اناؤنس کریں، لوگ وہاں پر گرفتاریاں دینے کے لیے تیار ہیں۔ اور ناظرین یہ بھی لکھ لیجئے کہ کے پی کے میں کل صرف 200 لوگ جن کے نام لسٹوں میں لکھے گئے ہیں، صرف 200 لوگ گرفتاریوں کے لیے تیار نہیں ہوں گے، بلکہ لاہور سے بھی زیادہ پبلک کل نکلے گی۔ اور ہم امید یہی کرتے ہیں کہ وہ بھی لاہور کی طرح پرامن یہ سارا کل کا دن جو ہے وہ گزر جائے۔ جن لوگوں نے گرفتاریاں دینی ہیں، اب گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ وہ خود گرفتاریاں دینے چاہتے ہیں تو آپ آئیں، ان کو جس طرح سے آئی لاہور پولیس نے تعاون کیا، کے پی کے پولیس سے بھی یہی ابھی ہم توقع رکھ سکتے ہیں کہ وہ بھی اسی طرح سے عمل کو کل بڑھائیں۔ بہرحال کل 23 فروری کو پشاور میں گرفتاریاں دی جائیں گی، اس کے بعد 24 فروری کو راولپنڈی میں گرفتاریاں دی جائیں گی۔ یہ بہت بڑا اہم دن ہے ناظرین 24 فروری کا، اور غالباً یہ جمعہ بنے گا، کیونکہ راولپنڈی میں شیخ رشید احمد ایک بڑا نام ہے پاکستان کی سیاست کا، اور بڑے کافی چٹکلے بھی چھوڑتے رہتے ہیں۔ کچھ ہی دن پہلے انہیں گرفتار بھی کیا گیا تھا، ان پر ظلم بھی ڈھایا گیا، لیکن اس کے باوجود شیخ صاحب نے اپنی عادات نہیں بدلی۔ جب بھی اب بھی وہ پریس کانفرنسز وغیرہ کرتے ہیں، وہاں بولتے ہیں تو اس میں کھل کر تنقید کرتے ہیں۔ ایک وہی بلاول بھٹو کے خلاف جس طرح سے وہ پہلے زبان استعمال کرتے تھے، سیم اسی طرح سے بلاول بھٹو کو بھی بلو رانی اور کئی ایسے ٹائٹلز نوازتے رہتے ہیں۔ تو شیخ صاحب تو پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ جیل ان کا سسرال ہے، اور وہ اپنا آدھا سامان وہیں پر چھوڑ کر آئے ہیں، کیونکہ جیل بھرو تحریک میں شیخ رشید نے کہا تھا کہ وہ خود اب دوبارہ سے گرفتاری دیں گے، تو اسی وجہ سے وہ اپنا سامان آدھا چھوڑ آئے ہیں۔ تو 24 فروری کو راولپنڈی میں مناظر دیکھنے والے ہوں گے، جب شیخ صاحب ایک مرتبہ پھر اپنے سسرال جانے کی تیاری کر رہے ہوں گے یا اپنے سسرال جائیں گے۔ ناظرین 25 فروری کو ملتان میں گرفتاریاں دی جائیں گی، 26 کو گجرانوالہ میں، 27 کو سرگودا کے لوگ گرفتاریاں دیں گے، جبکہ 28 کو ساہیوال کے لوگ، 28 فروری کو ساہیوال میں اس عمل کو دہرایا جائے گا۔ اور اس کے بعد 1 مارچ کو فیصل آباد کے لوگ نکلیں گے اور اپنی گرفتاریاں دیں گے۔ یاد رہے یہ فیصل آباد وہی ہے، رانا ثناء اللہ کا فیصل آباد ہے، اور رانا ثناء اللہ وہی ہے جو اب تک دھمکیاں دیتا آیا ہے، کہ خصوصاً پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز کو دھمکیاں دیتا ہے کہ آپ لوگ آئیں تو صحیح جیلوں میں، اس کے بعد آپ کی کیسے تواضع کرنی ہے وہ میں بعد میں ڈیسائیڈ کروں گا۔ تو اب 1 مارچ کو فیصل آباد میں یعنی رانا ثناء اللہ کے گھر سے لوگ گرفتاریاں دیں گے۔ دیکھتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ اس پر کیا ایکشن لیتے ہیں۔ بہرحال ناظرین آج کی جو سب سے بڑی گرفتاری اگر آپ سمجھ لیں جو کہ اس وقت گردانی جا رہی ہے، وہ علامہ اقبال کے پوتے کی ہے۔ علامہ اقبال کے پوتے سینیٹر ولید اقبال نے آج گرفتاری دی ہے، اور ان کی ایک پکچر بھی اس وقت وین میں وہ بیٹھے تھے جب ہتھکڑیاں انہوں نے پہنی ہوئی تھی، تو ایک پکچر بھی بڑی خاصی وائرل ہو رہی ہے۔ علامہ اقبال ناظرین وہی ہیں جنہوں نے پاکستان کا خواب دیکھا تھا۔ پاکستان کا خواب دیکھنے والے کے پوتے سینیٹر ولید اقبال نے آج گرفتاری دی ہے۔ شاید وہ اب حقیقی آزادی کے لیے عملی جامہ پہنا رہے ہیں۔ اپنے دادا نے جس طرح سے خواب دیکھا اور پوتا اس میں عملی جامہ پہنانے کے لیے بھرپور تیاریوں کے ساتھ آج وہاں موجود تھا لاہور میں، اور وہاں پر اس نے اپنی گرفتاریاں دی۔ اب ناظرین جو لاسٹ پورشن ہے ہمارے ولاگ کا، اب اس ذرا تصویر کو آپ غور سے دیکھیں۔ اس تصویر میں ناظرین آپ کو واضح طور پر نظر آ رہا ہوگا کہ ان جیل بھرو تحریک کے اعلان کے بعد کیا گزر رہی ہے اس وقت پی ڈی ایم پر، کیا گزر رہی ہے اس وقت مقتدر حلقوں پر، اور کیا گزر رہی ہے اس وقت ہینڈلرز پر۔ خصوصاً اس تصویر میں شاید اگر آپ غور کریں تو ایک ایسی آپ کو پرسنالٹی ضرور موجود نظر آئے گی جنہوں نے اس خصوصاً پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں آنے کے بعد یا رجیم چینج آپریشن کے بعد تاریخ میں پہلی مرتبہ اس عہدے کی حامل شخصیت نے پریس کانفرنس کر ڈالی تھی۔ اب وہی اس عہدے کی حامل شخصیت یہاں اس تصویر میں موجود ہے، لیکن خاصی افسردہ ہمیں نظر آ رہی ہے، کافی جو ہے بے چینی ان کے چہرے پر نظر آ رہی ہے۔ جی ہاں، آپ اس وقت شاید سمجھ چکے ہیں، یہ ڈی جی آئی ایس آئی اس پکچر میں موجود ہیں، جن کے اس وقت چہرے کے تاثرات آپ کے سامنے ہیں۔ یہ کیوں اتنے پریشان ہیں؟ آخر گرفتاریاں تو پبلک دے رہی ہے، اور شاید یہ بھی یہی چاہتے تھے کہ کسی طرح سے جو بھی بولے رجیم چینج آپریشن کے خلاف انہیں گرفتار کیا جائے۔ تو اب تو لوگ خود سے نکل آئے ہیں گرفتاریاں دینے کے لیے، تو اب ان کو بجائے اس کے کہ ان کا چہرہ اس وقت کھلکھلا اٹھتا، اس وقت یہ مسکرا رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کے چہرے پر اس وقت 12 بجے ہوئے ہیں۔ یہ بھی ایک الگ ہی ناظرین ہے، ان کی تصویر جو ہے الگ بحث، الگ موضوع اس وقت چھیڑنا چاہ رہی ہے۔ بہرحال یہ میں سوال آپ تک پہنچاؤں گا کہ اس تصویر سے
آپ نے کیا فائنڈ آؤٹ کیا؟ کیا لگتا ہے آپ کو کہ ڈی جی آئی ایس آئی اس طرح سے اس روپ میں کیوں یہاں پر موجود ہیں، کیوں اتنے افسردہ ہیں، اور ان کے افسردگی کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان ثقلین ہمانا کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.